گھومل زام ڈیم کے زیر آب علاقوں کے کرونا سے متاثرہ کسانوں کے لیے یو ایس ایڈ کی جانب سے 327 ملین کی امداد کا اجرا۔ ڈیرہ شہر میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور ٹرپنگ کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ سرکاری ملازمین کے لیے خوشخبری، ماہ جولائی کی تنخواہیں 27 جولائی کو ملنے کا نوٹس جاری۔ السلام علیکم، اعتدال نیوز کے ساتھ میں ہوں نعمان بھٹا۔ ہیڈ لائن آپ نے ملاحظہ کیا ہے، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ اسماعیل خان میں پہلی مرتبہ القریش ڈیجیٹل فلیکس اب آپ کو دیتا ہے سیم زدہ دیواروں کا پائیدار حل۔ اپنے گھر، دفتر اور دکان کو سجائیں خوبصورت وال پینافیکس شیٹ سے، القریش ڈیجیٹل فلیکس۔ بالمقابل زرعی فیکلٹی، نیو گیلانی مارکیٹ، ملتان روڈ، ڈیرہ اسماعیل خان۔ رابطہ نمبر 03451562170، 03318752900۔ صوبائی وزیر زراعت محب اللہ خان اور سیکٹری زراعت نے ڈیرہ اسماعیل خان میں منعقد ایک تقریب میں گھومل زام ڈیم کے زیر آب علاقوں کے کرونا سے متاثرہ زمینداروں میں بھیڑ بکریاں، موٹر سائیکل اور مختلف قسم کی کھاد، فصلوں کے بیج اور نقد رقوم کی تقسیم کی۔ یو ایس ایڈ کی جانب سے گھومل زام ڈیم کے کسانوں کے لیے 327 ملین روپے کی خطیر رقم مختص کی گئی تھی۔ ڈیرہ اسماعیل خان شہر میں غیر اعلانیہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور ٹرپنگ کی وجہ سے گھریلو اور کاروباری صارفین کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بجلی کی بار بار بندش سے کاروباری زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے فائنانس ڈپارٹمنٹ کا 31 جولائی کو متوقع عید الاضحیٰ کے موقع پر سرکاری ملازمین کی تنخواہیں 27 جولائی کو ادا کرنے کا حکم اور نوٹیفیکیشن 27 جولائی کو ادا کرنے کے حکم کے ساتھ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں موسم کا احوال۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں بدھ کے روز موسم شدید گرم رہا، جس کی وجہ سے عوام گھروں تک محدود ہو کر رہ گئے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 43، کم سے کم 28 ڈگری سینٹی گریڈ رہا، جبکہ جمعرات کے روز سے موسلا دھار بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ مزید 24 گھنٹے دنیا بھر اور علاقائی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے www.aitadal.com.pk۔